تمن پہ رجسٹریشن کریں تر فیس بکس یہ ایم پورمت کشمیر بوکس ڈاٹ کام سو تو یہاں سے میں تھوڑا بہت وہ تین گنا زیادہ قیمت پہ دوں گی کہہ سکتا ہوں کہ وہ ہم سب کی جتنی سے ہمارے جو بڑے بڑے ڈیلرس ہیں نا وہ ایکسپورٹ بھی کرتے ہیں لیکن یہ باہر ایکسپورٹ ہوتا ہے سری نگر سے زیادہ کرتے ہیں لوگ کی طرف سے 10% ایکسپورٹ سبسڈی بھی ملتی ہے جو وہ مال وہ وہاں بیچتے ہیں جی آئی کیا ہوتا ہے یہ ایک قسم یہ مشین میڈ ہوتا ہے یوزلی جس کی وجہ سے ہینڈی کرافٹ تھوڑا ٹھیک ہے کسی کو کچھ پوچھنا ہوگا تو وہ میں رہتا ہوں اور جب میں نے یہاں پہ دیکھا ہے کہ اسکلیٹر اصل قائم بیٹھا ہے تو ہم نے 50,000 میں رامٹ دیے تھے وہ اور میں نے ان میں سے ایک دو شال بھیجا کہ ہماری جو یہاں پہ 50,000 کچھ اماؤنٹ نہیں ہے ٹھیک ہے کیوں مل کے کام کرنا ہے کیونکہ جب ہم ملیں گے تو ہمارا پیسہ بھی جڑے گا ہماری وہ تھی کوپریٹو کیا کوپریٹو مطلب دہن گھرن آج کا جو یہ پروگرام ہے یہاں پہ ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے ہمیں سب کچھ پتا چلا سکیموں کے بارے میں جیسے کہ 2,00,000 روپے پہلے لون لے لیں ہم 10 بندے جب جڑیں گے آپس میں تبھی ہم اپنا بزنس شروع کر سکیں گے کیونکہ ہم کر رہے ہیں اس وقت اپنا بزنس شروع ہمارا بزنس ہے پشمینہ ہینڈ لوم اپنا الفاجر پشمینہ ہینڈ لوم ڈپارٹمنٹ سے وابستہ ہے ہم بہت شکر گزار ہیں ہم اس ڈپارٹمنٹ سے کیونکہ ہمیں ان ڈپارٹمنٹ والوں نے 2,00,000 روپے لون دے دیے ہاں ہمیں بہت بہت زیادہ خوشی ملی ہے اس ڈپارٹمنٹ سے اور اس روزگار سے ہم اب آج کل ہم اپنے پتی کو بھی اور اپنے گھر کے ممبر کو بھی اپنے پیسے دے سکتے ہیں جی یہ جو آج کا پروگرام ہے ہم نے آرگنائز کیا ہے دس از ریلیٹڈ ٹو اویئرنیس کیمپ ایٹ گاندربل دس از ریلیٹڈ ٹو فارمیشن آف کوآپریٹیوز اویئرنیس ان کے بارے میں مقصد یہی ہے کہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ مدعو کیا جائے کہ آپ کوآپریٹیوز بنائیں اور گورنمنٹ کی اسکیم جو ریلیٹڈ کوآپریٹیوز ہیں اس کا فائدہ اٹھائیں ایسی بات نہیں ہے ہم نے ویسے ہی چوز کیا تھا کہ سارے لوگ یہاں آئیں اور یہ جو سینٹر پوائنٹ لوکیشن ہے اور ڈسٹرکٹ آفس ہے منسٹریٹ گاندربل یہ تو سب کو پتا ہے اور یہاں اس لیے صاحب ہم نے یہاں پہ وینیو چوز کیا ہم کوشش کریں گے کہ ہمارا کوآپریٹو جو بیس ہے وہ ایکسپینڈ کیا جائے اور جتنے بھی گورنمنٹ کی سکیمز ہیں وہاں لوگوں کو دعوت دی جائے کہ اس کو اویل کیا جائے کوآپریٹو فارم ہوں اور زیادہ سے زیادہ بینیفٹ اس سے اٹھایا جائے بس آج یہاں پر ہینڈی کرافٹ اور ہمارے گاندربل کے جڑے ہوئے ہیں ان سب کے لیے ایک اویئرنیس پروگرام رکھا گیا ہے کہ کیسے وہ مل جل کر کوآپریٹو بنا سکتے ہیں اور اس کوآپریٹو کا کیسے فائدہ لے سکتے ہیں اس میں سرکار بھی سپورٹ کر رہی ہے 50,000 سے 1,00,000 روپے تک کا سپورٹ سرکار کے دوارا بھی دیا جا رہا ہے اور اس پروگرام کے اندر لوگوں نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا ہے اور میں امید کرتا ہوں کہ آنے والے سمے میں اچھے کوآپریٹو گاندربل میں نکل کے آئیں گے